أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تختی نمبر 17 نون مشدد اور میم مشدد کے بارے میں ہے. نون مشدد اور میم مشدد میں ہمیشہ غنہ ہوگا. تشدید کے بارے میں تو ہم پیچھے پڑھ چکے ہیں, پیچھے جو ویڈیو گزری ہے اس میں تشدید کے بارے میں ہم نے ڈیٹیل سے پڑھا ہے. یہاں پہ ہے, جب نون پہ تشدید ہوگا یا نون مشدد ہوگا یا میم مشدد ہوگا یعنی کہ میم کے اوپر تشدید ہوگا تو ان دونوں لفظوں پہ ہمیشہ غنہ ہوگا. غنہ کسے کہتے ہیں؟ ناک میں آواز ٹھہرانے کو غنہ کہلاتا ہے. ٹھیک ہے, ناک میں آواز ٹھہرانا کچھ سیکنڈ کے لیے غنہ کہلاتا ہے. جیسے حمزہ زیر نون ان, نون زبر نہ ان, حمزہ زیر نون ان, نون زبر نہ ان, فاز یا فی ہا زیر نون ہن, نون زبر نہ فی ہن. اب دیکھیے یہاں پہ ہم نے فی کو کیوں کھینچا ہے؟ یا ساکن ہے, یا سے پہلے زیر ہے. ٹھیک ہے, یا سے پہلے زیر ہے تو ہم نے یا کو ایک الف کے برابر کھینچنا ہے. فی ہن یا زنو, یا زنو زواد کو موٹا اور نون پہ گننا, یا زنو جنتن. ٹھیک ہے, نون پہ گننا آ گیا, تا پہ بھی گننا کیونکہ تا کیا ہے؟ تنوین. تائی تنوین ہے اس لیے یہاں پہ بھی ہم گننا کریں گے. جنتن جنتن ان ظن ان ظن اما اما. ٹھیک ہے, میم مشدد پہ گننا اما ثم امن لما. ماں کو ہم نے اس لیے کھینچا کیونکہ الف خالی الف سے پہلے زبر ہے, یہ بھی میں رول پہلے بتا چکی ہوں. لما لما جمم چیم زبر میم جم میم دو زبر مم جمم. جہاں پہ ہم الف کو ادا نہیں کریں گے یہ قاعدہ میں پہلے بتا چکی ہوں. دو زبر دو زے دو پیش کے بعد جب الف خالی آ جائے یا خالی آ جائے تو ہم اس کو نہیں پڑھیں گے. امیونا امیونا, یہاں پہ ہم واؤ مت کریں گے کیونکہ واؤ ساکن واؤ سے پہلے پیش ہے. امیونا ائمتن ائمتن مسمم مسمم فی الجم فی الجم مزمل مزمل آئن علیہن علیہن من الجن ایدیہن والنازعات والناشطات والناشطات يصلون يصلون على النبي على النبي سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت.